أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. ابراہیم نے کہا کیا یہ تمہاری سنتے ہیں جب انہیں پکارتے ہو. أو ينفعونكم أو يضرون. یا تمہیں کچھ نفع یا نقصان پہنچاتے ہیں. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. انہوں نے جواب دیا نہیں ہم یہ سب نہیں جانتے بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے دیکھا ہے.